एक बहुत जबरदस्त आपकी बातों से मेरे जहन में आई कि एक एग्जाम्पल शेयर की जाए और आप सबका दिल खुश हो जाएगा। वो शहद की मक्खी के बारे में। और जैसे पाकिस्तान में कहा गया और मुल्कों में भी कहा गया कि भाई जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इनको आप जहां भी देखें तो सल्यूट करें। और पाकिस्तान में ऐसा हुआ भी, डॉक्टर्स को, हेल्थ वर्कर्स को, नर्सिस को सल्यूट किया, पुलिस वालों ने भी और आम आवाम ने भी, और पुलिस को भी बच्चों ने सल्यूट किए। तो ये आयत पढ़ने के बाद, समझने के बाद, आप शहद की मक्खी को भी सल्यूट करेंगे कि वो क्या, वो एक समझ लें कि इस डोमेन में वो भी एक वली है कि उसको एक आयत वही की अल्लाह ने, और कयामत तक वो उस आयत से बैक ऑफ नहीं करेगी। एक हुक्म दिया अल्लाह ने उसको, लेकिन वो उससे पीछे नहीं हटेगी। और ये तस्दीक जो है सब्जेक्ट कुरान मजीद का, कि ये किताब, ये कुरान खुद तस्दीक करता है कि ये अल्लाह की क्रिएटर की किताब है। यानी मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, ये खुद काफी है बताने के लिए, क्योंकि इसकी एक एक चीज वेरीफाइड है, तस्दीक शुदा है। सिर्फ हमें एक्सप्लोर करके देखना है तो हमें यकीन आ जाता है। तो सूरह नहल 16 नंबर सूरह है, उसकी 68 नंबर आयत में अल्लाह ताला कहते हैं व औहा, ये वही वाला वर्ड है, व औहा रब्बुका इलन नहली, और तेरे रब ने शहद की मक्खी को वही की। क्या वही की? कि तू पहाड़ों में, दरख्तों में, और उसमें जिन्हें ये बुलंद करते हैं यानी ऊपर, घर बना। तो आपने कभी शहद की मक्खी का घर जमीन पे देखा है? वो तो जब हम पत्थर मार के या शरारत में जब गिराते हैं उसका छत्ता, तो फिर वो गुस्से से हमारे पीछे भागती है, फिर वो नीचे गिरता है। अदरवाइज आप कभी भी नहीं देखेंगे कि वो जमीन पे घर बनाती है। वो क्यों ऊपर घर बनाती है? वो क्यों पहाड़ों पे, चोटियों पे, दरख्तों के ऊपर, छतों के ऊपर क्यों घर बनाती है वो ऊपर? इस आयत की वजह से, क्योंकि अल्लाह ने उसको ये वही की है कि तूने ऊपर घर बनाना है। तो क्यामत तक वो कभी नीचे घर नहीं बनाएगी, वो ऊपर ही बनाएगी। अच्छा, उसके बाद फरमाया अगली आयत में, फिर खा हर किस्म के फलों में से और अपने रब के रास्ते पर इनकसारी के साथ चलती चली जा। शहद की मक्खी को अल्लाह ने दूसरा हुक्म दिया कि तू फलों में से खा। तो आप शहद की मक्खी को कभी भी गार्बेज पे बैठा हुआ नहीं देखेंगे। Our teacher always gave this example to give us a lesson कि शहद की मक्खी कितनी हुक्म की पाबंद है कि वो कूड़े पे, गार्बेज पे नहीं बैठेगी। हम बैठ जाते हैं, हम फ्लक्चुएट करते हैं, हम अच्छे हो जाते हैं, फिर एकदम बुरा काम भी कर देते हैं। शहद की मक्खी को एक हुक्म मिला है, वो उससे पीछे नहीं हटेगी। उसने वो हुक्म ले लिया और कयामत तक वो उसको पूरा करेगी। और हमें क्या लेसन दे रही है वो, कि जो उसको हुक्म मिला वो फलों में से ही खाएगी जो उसके लिए हलाल किया अल्लाह ने। और वो गार्बेज पे नहीं बैठेगी, गंद पे नहीं बैठेगी जहां पे दूसरी मक्खियां बैठती हैं। उनकी अपनी एक, मैं उसको बुरा नहीं कह रहा अगेन, लेकिन उसकी अपनी एक रूटीन है। तो अपने रब के रास्ते पर इनकसारी से चलती चली जा। और उनके बतनों में से, अब अल्लाह का ये रिवॉर्ड शुरू हुआ उसके लिए, उनके बतनों में से मुख्तलिफ रंगों के मशरूब निकलते हैं जिसमें लोगों के लिए शफा है। तो ये बात हो रही है शहद की, जैसे अभी सलमा बता रही थी, मनुका हनी मैं भी लाया था न्यूजीलैंड से। तो आगे कहते हैं कि इन्ना फी ज़ालिका लआयतन लिकौमी यतफक्करून। ये जो सोचने वाले लोग हैं, जो पॉन्डर करने वाले लोग हैं, जो गौर व फिक्र करते हैं, उनको इस शहद की मक्खी के अंदर बहुत सारी आयात नजर आई। तो आज के बाद जब आप शहद की मक्खी को देखेंगे तो वो सिर्फ शहद की मक्खी नहीं है, वो अल्लाह की आयत है। आपको फौरन सब नजर आएगा कि ये सूरह नहल 16 नंबर सूरह की 68 नंबर आयत है। और ये एक सच और एक वेरिफिकेशन है मेरे रब के कलाम की, कि जो किताब में लिखा हुआ है ऐसा ही 100% होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये मुझे यकीन है कि आपको सुन के बड़ा मजा आया होगा। और ये तो एक एग्जाम्पल है, इस तरह की सैकड़ों एग्जाम्पल्स कुरान मजीद में जो वेरीफाई करती हैं कि ये
اس کائنات کے کریٹر کا کلام ہے. جیسے ایک ٹور گائیڈ ہوتا ہے, وہ آپ کو مائک پکڑ کے بس کی چھت پہ بتا رہا ہوتا ہے کہ اس سائٹ پہ جو ہے وہ امپائر اسٹیٹ بلڈنگ ہے, یہاں پہ یہ ہے, وہاں پہ وہ ہے. تو جب ہم قرآن کے اندر جاتے ہیں تو یہ بھی ایک ٹور گائیڈ کی طرح ہمیں لکھا ہوا دکھاتا ہے اور پھر دنیا میں دکھاتا ہے کہ دیکھو یہ لکھا ہوا ہے اور یہ ایسے ہو رہا ہے. بطور انسان کے جو ہم سیکھتے ہیں نا, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ یار شہد کی مکھی ہے, اس کا تو قرآن پاک میں ایسے ذکر ہے, اور وہ اللہ کے حکم پر وہ جو اس کو کہا گیا اسی پر عمل پیرا ہے, اور پھولوں پر بیٹھتی ہے, اور اس کی سلیکشن ہی کچھ اور ہے. دیکھیں اللہ نے کہہ دیا کہ تیری سلیکشن ہی کچھ اور ہے, اور پھر اس کی جو سلیکشن ہے اس کی بنیاد پہ جو اس کی پروڈکٹ ہے وہ اس میں شفا رکھ دی. اس کا مطلب جو فرسٹ سٹیپ ہے سلیکشن کا, اس کے بعد آپ کہ جو فیض ہے جاری ہوتا ہے کہ اگر نجم شراز کی سلیکشن اچھی ہے, یار یہ قرآن پاک سے کچھ سیکھنا ہے, احادیث سے کچھ سیکھنا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے کچھ سیکھنا ہے. جو عام لوگ ہیں, سلیکشن ہے نا سر, کہ میرا رول ماڈل کون ہے, آپ کا رول ماڈل کون ہے, یعنی کہ سلیکشن فرسٹ ہے. اس کے بعد پھر جو نجم صاحب بات کریں گے ان کی بات میں اثر ہوگا. سلیکشن ہی اگر ٹھیک نہیں ہے تو پھر دیکھیں وہ آگے کیا کر سکتے. طیب کھائیں گے ہاں ہاں تو طیب ڈیلیور کریں گے. صحیح صحیح صحیح, یعنی کہ سوچ ہے, ویژن. ایگزیکٹلی. پاک سوچ اندر ڈالیں گے تو پاک بات کریں گے. صحیح صحیح, اس میں پاک عمل کریں گے, اثر ہوگا. اور آپ نے خوبصورت ورڈ دے دیا اس کو کہ سلیکشن, کہ آپ کیا سلیکٹ کرتے ہیں. اس دنیا کے اندر ہر چیز اویلیبل ہے, آپ کیسا رشتہ سلیکٹ کرتے ہیں, آپ کیسی انوائرمنٹ, کیسی محفل سلیکٹ کرتے ہیں. آپ پب میں جاتے ہیں یا آپ مسجد میں جاتے ہیں, آپ دوستوں کی کون سی والی محفل میں جاتے ہیں جہاں بیٹھ کے غور و فکر کیا جاتا ہے زندگی کے مقصد پہ, آیات پہ, ہاؤ ٹو امپروو دا کوالٹی آف لائف, ہاؤ ٹو امپروو دا کیریکٹر, ہاؤ ٹو امپروو اپنے آس پاس انوائرمنٹ, سوسائٹی کے اندر کیا امپروومنٹ کر سکتے ہیں, ہاؤ ٹو یوٹیلائز آور سیلوز. یا ہم بیٹھ کے صرف گپے, انٹرٹینمنٹ اور شغل میلہ کر کے اٹھ جائیں. تو چلے وہ بھی دنیا زندگی میں چلتا ہے, ساتھ ساتھ میچ کھیل لیا, کچھ ایک ہابی رکھ لی, بٹ ایک پرپز ہوتا ہے زندگی. تو سلیکشن کا بڑا خوبصورت ورڈ یوز کیا آپ نے, اور یہ سلیکشن ہی, چوائس جو ہے, یہ ہماری زندگی کی ڈائریکشن اور منزل بن جاتی ہے. صحیح, کیا خیال؟ اور دوسرا نجم صاحب, یہ شہد کی مکھی کو تھوڑا سا اور تحقیق کرتے ہیں باتوں میں کہ اس کا ایک ڈنگ بھی ہے. تو کیا میں شہد کی مکھی کو اس کے ڈنگ کی طرف سے دیکھوں, یا اس کا میں دیکھوں کہ اس کی سلیکشن کیا ہے اور یہ پروڈکٹ اس کی کیا ہے, یا میں اس کی پروڈکٹ جو ہم بڑا مزے لے کے ٹوسٹ میں ڈال کے اور ناشتے میں, اور پھر اس کو شفا کے طور پہ لیتے ہیں, چائے میں ڈالتے ہیں, کافی میں ڈالتے ہیں, بڑا مزہ لیتے ہیں. تو یہ بھی میں نے دیکھنا ہے کہ کسی شخص کی جو پرسنالٹی ہے اس میں اچھی باتوں کو لوں یا اس کی بٹرنس کو لوں یا اس کی نیگیٹو باتوں کو رول ماڈل بناؤں. کیا میں نے شہد کی مکھی سے جو اس کی پروڈکٹ وہ جو پیدا کر رہی ہے, جو اللہ تعالیٰ کے حکم پہ چل رہی ہے, جو وہ لیڈ کر رہی ہے, اور جس طریقے سے وہ اگر اس کے آپ چھتے کو چھیڑ دیں تو وہ پورے کا پورا چھتا آپ پہ اٹیک کر دے گا, وہ یونٹی جس کو ہم بولتے ہیں. دیکھا جائے تو یہ بڑی پازیٹیو کوالٹی ہے. ہاں, یونٹی. صحیح. اپنی کوئین کو بچا. ہاں صحیح صحیح, اس کو بچانا, کیونکہ وہ نیوکلیس ہے, وہاں شہد بن رہا ہے, وہاں کیا کہتے ہیں, وہاں سے پوری پروڈکشن ہو رہی ہے, اور وہ پوری دنیا سے لا کے نیکٹر وہاں پہ ڈال رہی ہیں. تو ان کو وہ اچھا, پھر سٹنگ جو آپ نے بڑی اچھی بات چھیڑی, ڈو یو نو وائی, what is the background of that sting? Why do they use it? Why do they need it? Defend themselves? Yeah, for a bee, yes. For a bee, they just are, defending themselves if they feel threatened or scared. But I don't think they like to use it because they only get one use, and I think if a bee loses its sting, it dies, right?
اللہ صحیح ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑی سبحان اللہ. خوبصورت بات ہے. تو پھر نجم صاحب جو ہم دوستوں میں انسانوں میں ہم برائیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں, ہاں اچھائیاں نہیں ڈھونڈتے, ہم اس کی پروڈکٹ نہیں دیکھتے. یار وہ ولی بھی ہو سکتا ہے, کام سادہ سے کپڑے شاید کہیں سے پھٹے بھی ہوں, جوتا بھی اس کا صاف نہ ہو, لیکن باتیں بہت اچھی کر رہا ہو, اس کا عمل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت کا رستہ دیا وہ اس پہ چل رہا ہو, لیکن اس کو بڑے گروپ میں بٹھانے سے ہم ہیزیٹیٹ کریں گے کہ یار اگر اس کو بلا لیا, یہ تو بڑا ایک میں تو سوٹڈ بوٹڈ اور بیوروکریٹ جو ہیں, وہ ایک محفل ہے, وہ کمپنی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو عام جو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ جو کوئی پہلو ایسا ہے جو دنیاوی لحاظ سے ہم اس کو کم تر سمجھیں, لیکن وہ سر اندر سے بہت بڑا انسان ہو سکتا. تو ظاہری آن بان شان ہم نہیں دیکھ سکتے کہ یار اس کی بنیاد پہ ہم فیصلہ نہیں کر سکتے, ہم ڈیسیجن میکر نہیں ہے کہ یار یہ تو ایویں صحیح ہے. ہم نے بڑے بڑے امیر لوگ دیکھے ہیں بڑے سادہ کپڑوں میں, عام سی چپل میں پھر رہے ہوتے ہیں, لیکن امیر آدمی ہوتا ہے, ہمیں نالج ہوتا ہے کہ یار اس کے پاس تو یہ تو ارب پتی آدمی ہے, اور یہ دیکھیں چپل میں اور عام سی شلوار قمیض میں یا جین میں پھر رہا ہے. چونکہ ہمیں نالج ہے اس وجہ سے ہم اس کی عزت کر رہے ہیں. جس کے بارے میں ہمیں نالج نہیں ہے, کسی ٹرین میں انڈر گراؤنڈ ہم جا رہے ہیں, بس میں سفر کر رہے ہیں یا گاڑی میں دوسرے میں دیکھ رہے ہیں, یار یہ تو میں مرسڈیز میں ہوں, یہ ایک عام سی گاڑی میں پھر رہا ہے, تو ممکن ہے وہ مجھ سے زیادہ دنیاوی لحاظ سے بھی امیر ہو اور دینی لحاظ سے بھی بہت مالدار ہو. جی بہت خوبصورت بات. پھر وہ حدیث آتی ہے, بہت سارے ڈیفرنٹ اینگل سے وہ حدیث آتی ہے, کیونکہ وہ بات ہی ظاہر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہوتی ہے وہ قرآن کا نچوڑ ہوتی ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ حکمت مومن کی فراست سے تقویٰ لو, کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. ایک عام انسان جو ہے, ہم لوگ جب ہمارے پاس وہ وزڈم, وہ نور, وہ لائٹ, اللہ کی آیات کی وہ پرسپیکٹو, وہ پرسیپشن, وہ سائٹ جب نہیں ہوتی ہمارے پاس, تو ایک عام انسان کیسے دیکھتا ہے؟ وہ دیکھتا ہے اپنی ڈیزائر سے, وہ دیکھتا ہے اپنے بنائے ہوئے سٹینڈرڈ سے. اس کا سٹینڈرڈ یہ کہتا ہے کہ گھر کا سائز کیسا ہے, سوٹ کون سے برانڈ کا پہنا ہوا ہے, اٹالین ہے اور کون سا والا اٹالین ہے, شوز کیسے ہیں. بہت نوٹ کرتے ہیں لوگ جو ہے, کون سا کلر, کون سی فیبرک, کون سی لون, کون سی گاڑی, فون کون سا تھا. تو یہ ایک بڑی نیچرل سی بات ہے, میں کوئی اچھے برے کی بات نہیں کر رہا, لیکن دیکھنے کا ایک انداز ہوتا ہے, دنیا کے ایک دیکھنے کا انداز ہے. جب رشتہ ڈھونڈتے ہیں تو ہم ایک سرٹن چیز دیکھتے ہیں. ہم نے اس دن بات کی تھی کہ جمال, مال, حسب نسب, اور مومنین سے کہا کہ تم دین دیکھنا. تو جب نور ملتا ہے, یعنی اللہ کی لائٹ ملتی ہے, اللہ کا علم ملتا ہے, تو آپ کی نظر چینج ہوتی ہے. اچھا, پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ بہت بڑا آدمی ہے یا بہت نارمل ایک جس کو ہم کامنر کہتے ہیں. پھر آپ کوالٹی پہ جاتے ہیں, پھر آپ وہاں ٹائم گزارتے ہیں جہاں گزارنا چاہیے, پھر آپ وہاں ٹائم لگاتے ہیں جہاں لگانا چاہیے. پھر آپ یہ نہیں دیکھتے مجھے یہاں سے کیا فائدہ ہوگا. ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جب میری زندگی میں یہ آ چکا تھا اور اللہ نے تھوڑی بہت پرسیپشن بھی بدل دی تھی, تو میں پریزیڈنسی کئی دفعہ گیا پرفارم کرنے کے لیے. اس زمانے میں مشرف صاحب پریزیڈنٹ ہوتے تھے پاکستان. تو ابھی اوپر والے فلور پہ نہیں گئے جہاں پریزیڈنٹ ہے اور سب نے آنا ہے ابھی, تو کچن میں روک لیا جو وہاں کے شیف تھے اور ان لوگوں نے کہ جی ہمارے پاس بیٹھے تھوڑی دیر. تو میں بیٹھ گیا. اچھا, پھر وہاں پہ فریش چیزیں بن رہی تھی کھانے کو, وہ بھی کچن سے آ رہی تھی. تو وہ انہوں نے میرے وہ حمد بھی سنی تھی, میرے کچھ الرحمن الرحیم کے ہمارے پروگرامز بھی دیکھے تھے. تو وہ ایک صرف ایز این آرٹسٹ نہیں مجھے بٹھا رہے تھے, بلکہ انہوں نے جو میری اچھی مجھے کام کرتے دیکھے تھے, وہ اس پوائنٹ آف ویو سے مجھے محبت کر رہے تھے, عزت دے رہے تھے. تو میں نے اتنا انجوائے کیا اس کے بعد وہاں بیٹھ کے ان کے ساتھ. میں 15-20 منٹ وہاں بیٹھا, کیونکہ اوپر تو ابھی لوگوں نے آنا تھا. تو یہ اس طرح کی میری زندگی میں بے تحاشا واقعے ہیں. قرآن آنے کے بعد میں جہاں پہ بھی کانسرٹس پہ جاتا تھا یا تو جو وہاں کے ڈرائیورز ہوتے تھے, جو وہاں کا یہ والا سٹاف ہوتا تھا, جو سرونگ سٹاف ہوتا تھا,
उसमें से बड़ा बड़ा एक से एक हीरा होता था, जिसने कोई अच्छी बात भी उठाई हुई होती थी। अक्सर मैं जाता हूँ पाकिस्तान एयरफोर्स के वहां पे मेस में ठहरता हूँ, तो वहां पे एक शेफ है जो खाना वाना भी सर्व करता है, और वो इतनी अच्छी बातें करता है, उसने इतनी काम की बातें उठाई हुई होती हैं, और मुझे उसके साथ 15-15, 20 मिनट, आधा आधा घंटा गुफ्तगू करने का बड़ा मजा आता है। कुरान आने से पहले के दौर में मेरी ये परसेप्शन नहीं थी। उस वक्त हम देखते थे कि कहां पे टाइम गुजारना है, कहां पे नहीं गुजारना है। हम आउटलुक देखते थे, पोजीशन देखते थे, फिर डिसाइड करते थे कि यहाँ पे जाना है नहीं जाना है। तो ये मैंने छोटी सी बिल्कुल मिसाल दी अपनी लाइफ से। तो ये बदर साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस जो है ये एक्सप्लेन करती है कि मोमिन की फरासत से तकवा लो, क्योंकि वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो जब हम नूर से देखेंगे, अल्लाह की ऐनक से देखेंगे, जो आयात की ऐनक है, तो फिर हमें कैरेक्टर नजर आएगा। फिर हम दुनियादारी की बेस के ऊपर लोगों को टटोलेंगे नहीं, इवेल्युएट नहीं करेंगे, बल्कि जिसकी जितनी वैल्यू है, चाहे वो बहुत बड़ा आदमी हो या नॉर्मल सा आदमी हो, उसको उस रिस्पेक्ट से मिलेंगे, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो। कभी कभी बहुत बड़ा आदमी भी, ऐसा भी हुआ मेरे साथ, इंडिया में भी हुआ, यहां भी हुआ, पाकिस्तान में भी हुआ, कि जिसको हम बहुत बड़ा समझ रहे थे, उसने उतनी बड़ी बात नहीं की। जब उससे मिले तो थोड़ा सा अंदर अजीब सा हुआ कि यार ये तो, मैं तो इसको बहुत ऊपर रखा हुआ था, बट उतनी बड़ी बात मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, बट वो नहीं मिली। तो हमें हमारा पर्सपेक्टिव जो है वो इस तरह बेसिक्स के ऊपर होना चाहिए कि डिसेंसी, कैरेक्टर, अच्छाई, ये हमें देखनी चाहिए। और जो बहुत बड़ी बात की थी आपने अभी कि ऐब देखते हैं हम लोगों के, तो मैं चाहूंगा कि किसी दिन हम इस सब्जेक्ट के ऊपर बात करें पूरे एपिसोड में, कि हम समझते हैं कि इखलाक का मतलब है सिर्फ अच्छी बात करना, क्योंकि इखलाक को हम बहुत एक छोटे पैराए में देखते हैं कि शायद इखलाक का मतलब है मुस्कुरा के अच्छी बात करना। वो तो सेल्समैन भी करता है, सर्व विद स्माइल। बहुत सारी दुनिया में ऑर्गेनाइजेशंस के ये वो स्लोगन्स हैं, सर्व विद स्माइल। तो वो तो बहुत सारे लोग पैसे के लिए भी करते हैं, कारोबार के लिए भी करते हैं। बट इखलाक की एक बहुत बड़ी क्वालिटी ये है कि बाइखलाक इंसान जो होता है वो लोगों के अंदर अच्छाइयां देखता है, और उन अच्छाइयों को वो एड्रेस करता है और उनको ट्रिगर करता है, ताकि वो अच्छाइयां डोमिनेट करें सामने वाले के ऊपर। क्योंकि अगर आप सामने वाले की बुराई को ट्रिगर करेंगे तो फिर वो बुरा बन के आएगा आपके सामने, और अगर आप उसकी अच्छाई को एड्रेस करेंगे तो उसका दिल के अंदर ये मैसेज जाएगा कि यार ये आदमी मुझे अच्छा देख रहा है, तो मुझे अच्छा बिहेव करना चाहिए। तो ये इसकी स्पिरिट मैं देखता हूं बदर भाई।